بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم فرینڈز، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ ہم اپنی یوٹیوب کی ویڈیو کو اپنی موبائل گیلری میں کس طرح سے سیو کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو یوٹیوب کی ویڈیو گیلری میں سیو کرنا نہیں آتا تو یہ ویڈیو آپ ہی کے لیے ہے۔ ویڈیو کو شروع سے لے کے اینڈ تک ضرور دیکھیں، تبھی آپ کو سمجھ آئے گی۔ اگر آپ نے ویڈیو کہیں سے سکپ کر دی تو آپ کو ویڈیو سمجھ نہیں آئے گی اور نہ ہی آپ کو سمجھ آئے گی کہ کس طرح سے سیو کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ یوٹیوب کی ویڈیو ہماری گیلری میں، یعنی ہماری موبائل گیلری میں سیو ہو جائے، تو ویڈیو ضرور دیکھیے۔ تو چلیے فرینڈ، اپنا قیمتی وقت ضائع کے بنا ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اگر آپ اپنی یوٹیوب کی ویڈیو کو سیو کرنا چاہتے ہیں، یعنی ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں، اور وہ بھی اپنی گیلری میں کہ سیو ہو جائے یا ڈاؤن لوڈ ہو جائے، تو اس کے لیے آپ کو چاہیے دو ایپلیکیشن۔ ورق یہ الگ الگ کرتی ہے، لیکن میں ان کو اکٹھا اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ یہ پلے اسٹور سے آپ کو نہیں ملیں گی۔ تو سب سے پہلی ایپلیکیشن جو آپ کو ڈاؤن لوڈ کرنی ہوگی وہ گوگل سے کرنی ہوگی، اس کا نام ہے ٹیوب میٹ۔ یعنی آپ گوگل پہ جائیے، ٹیوب میٹ نام لکھیے، پہلی ویب سائٹ اوپن کیجیے اور اس ایپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر لیجیے۔ اور دوسری ایپلیکیشن کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ میں سے کچھ لوگ جو ہے وہ جانتے ہوں گے اس ایپلیکیشن کو، استعمال کر رہے ہوں گے، ایپلیکیشن اچھی ورک کرتی ہے یہ بھی۔ اس ایپلیکیشن کا نام ہے وڈمیٹ۔ یہ اسپیشلی یوٹیوب کی ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کرنے میں استعمال ہوتی ہے۔ یہ آپ کو پلے اسٹور میں نہیں ملے گی، پلے اسٹور میں یہ آپ کو بالکل نہیں ملے گی، یہ بین ہوا ہے پلے اسٹور میں۔ اسے بھی آپ گوگل سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، گوگل میں جائیے، وڈمیٹ لکھیے اور ڈاؤن لوڈ کر لیجیے۔ موبائل سکرین میں آپ کو میں اس لیے نہیں لے کے جا رہا کہ اگر میں نے یہ سارا پروسیس آپ کو کر کے دکھایا تو مجھے یوٹیوب چینل پہ گائیڈ لائن سٹرائک آ سکتی ہے، یعنی میرا چینل جو ہے وہ بند ہو سکتا ہے، اس لیے میں آپ کو موبائل سکرین پر نہیں لے جا سکتا۔ تو یہ دونوں ایپلیکیشن بہت ہی کمال کی، آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور اپنی یوٹیوب کی ویڈیو کو گیلری میں بآسانی سیو کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایک شیئر سے کسی کو فائدہ ہو جائے۔ تو میرا فائدہ یہ ہے کہ میرا تو ایک ویوز بڑھ ہی جائے گا، لیکن آپ کی وجہ سے کسی دوسرے کی ہیلپ ہو جائے گی، اس کی مدد ہو جائے گی۔ تو فرینڈز، جاتے جاتے میں آپ کو ایک اور بات بتا دیتا ہوں کہ میرا ایک دوسرا چینل بھی ہے جو ایک اسلامی چینل ہے، تو اس پہ میں جو بیان وغیرہ، تلاوت قرآن پاک یا نعت وغیرہ اس طرح کی جو ویڈیوز اپلوڈ کرتا رہتا ہوں ڈے بائی ڈے، تو اس ویڈیو کی لنک جو میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، لنک پہ کلک کیجئے اور میرے چینل کو وزٹ کیجئے، انشاءاللہ آپ کو ضرور پسند آئے گا۔ تو فرینڈز، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک اجازت دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھنا، اللہ حافظ۔